मौलाना फजल रहमान ने बड़ी दिलचस्प बात की कि बानी पीटीआई जेल में ना होता तो मुकाबले का मजा आता। मजीद कहा जो उरियानी को फरोग देता है उसके खिलाफ ऐलान जहाद है। पता नहीं क्या मारने मूरने इधर उधर पांच जाते हैं और यानी फाची पता नहीं क्या फोश का मतलब ही नहीं पता इनको। जो आदमी अपनी हुदूद से तजावुज करता है वो फोश है। उड़ियानी किस बात की उड़ियानी? तन पे कपड़ा नहीं उड़ियानी। अब मैं क्या बात करूं? कुफ्र तक ले जाती है भूख। ये है शौकिया नहीं होती जिस्म फरोशी और फलाना और टमकाना या ऐसे काम। उड़ियानी को फरोग इलानी जहाद। और जहाद क्या होता है? हुजूर ने एक बार फरमाया था एक गज़वा से वापस आते हुए कि हम छोटे जहाद से बड़े की तरफ जा रहे हैं। तो साहबा ने पूछा हुजूर आका ये इससे बड़ा जहाद क्या? आपने कहा अपने नफ्स के खिलाफ। बात सुनो मरियम, लर्न टू सी थ्रू थिंग्स। कभी जब इनकी मीटिंगें होती इनकी कुर्सियां देखो, खुदा की कसम पढ़े लिखे खानदानों में ऐसी कुर्सियों को ऐसी आउट ऑफ प्रोपोर्शन को सुनहरी तो छाजी बने ने पीछे वहां बैठते। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं इस कुर्सी से बेहतर कुर्सी नहीं अफोर्ड कर सकता? नो, प्रैक्टिकल है बट ठीक है। इनके लग लपेट देखो, इनकी गाड़ियां देखो, इनका फलाना देखो। तो कौन हो तुम? प्रोफेशन क्या है? चलो आप आलिम दीन हैं। एक तो मुझे आलिम की समझ नहीं आई। मुझे अपनी कमर के तिल का नहीं पता मैं आलिम हूं। दाढ़ में दर्द हो जाए डेंटिस्ट के भागना है मैंने, मैं आलिम हूं। मेरा ब्लड ग्रुप क्या है ये जानने के लिए मुझे 2 टके की लैब चाहिए। रोटी पका के मुझे किसी और ने देनी है। कपड़ा सीना मैं नहीं जानता, कपड़ा बनाना मैं नहीं जानता। वो आलम तो बंदा हो ही नहीं सकता। लेकिन चलो मान लिया जी आप आलम हैं, तो आलमों वाला को काम करो। जिसे कहते हैं फक्र फाका, दरवेशी, बोरिया नशीनी, ये कहानियां रह गई हैं। अच्छा, ये आपने कहा मैं तबसरा, ये इतना सूफियाना और इतना बच्चगाना कि इस पे तबसरा सिर्फ तबर्रे की सूरत में हो सकता है। वो मैं करना नहीं चाहता। अगर वो बाहर होता तो मजा आता, के मजा आना सी, जमानता जब्त हो जानिया सी। हुण भी अगर तुहाडा कोई दम दरूद वजीफा कम नहीं आता, हाल तो हुण भी यही है। एवं डायलॉग बाजी है पूरे का पूरा। इस सारा सीन है जो है ना इस वक्त ढंग की बात अगर कोई कर रहा है वो बिलावल है और इस्तेकाम पार्टी वाले, उनके भी 2-3 बंदे। एक अपने वो जहांगीर खान तरीन, एक अपना अब्दुल अलीम खान और एक दो इनके और, या बाकी लोगों में से निसार अली खान कभी कोई ढंग की बात करता है या इस तरह कोई कुछ लोग हैं। अदरवाइज तो ऑल दिस इज रबिश। इनको बटे मारें लोगों को समझ आ जाए। मैंने कहा बात सुनो, ये जो मैंने अभी कहा है ना, ये हमारे जो उलमा वगैरह है ना, उलमा छमछुल उलमा, वाह इल्म का सूरज। अच्छा, न्यूटन साइंटिस्ट है बस। जिन्होंने दुनिया बदल दी, खाना पीना उठना बहना रहना सहना चलना फिरना आमदरफ्त के जराए सब तब्दील कर दिए, उनमें से कोई छमछुल उलमा नहीं है। छमछुल उलमा यानी शम्स किसका? सूरज, आलमों का। यहां तो वही मानने इट पुटो तेन अल्लाह में निकल दे। इल्म नाम की चीज कोई नहीं माशरे में। आर्ट ऑफ थिंकिंग की टर्म नहीं सुनी लोगों ने। मैं कभी अभी मैं बात करता हूँ ना कि यार हमारे यहाँ बड़ा ऐसी, वो कहते हैं कि ये कौन सा आर्ट है? आर्ट ऑफ थिंकिंग। आप किताब पढ़ते हो तो जिसे कहते हैं बैन सतूर भी कुछ होता है, इन बिटवीन द लाइन्स पढ़ना, जो लिखा हुआ नहीं है। लेकिन बहरहाल ये छोड़ो, इनको मजा आता है। केड़ा मजा हुण भी आ जाएगा, घबराओ ना। दुनिया जिधर जा रही है बहुत सारे पेशे खत्म होने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम देखें ना देखें दुनिया देखें। क्या जी नेक्स्ट खबर पे आते हैं सर साहब। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक 2013 इलेक्शन के बाद 4 करोड़ 21 लाख वोटर्स का इजाफा हुआ। क्या वोटरों की तादाद में इजाफे से आप जमहूरियत के दरख्त को तनावर होते देख रहे हैं? दूर फिटे मुंह है हो जाए दरख्त दे। आपने कहा 4 करोड़ 21 लाख, मैंने भी पढ़ा है हस्तारा में। ये 40 करोड़ हो जाए फिर भी नहीं होना। ये रवैये होते हैं, इट्स नॉट द नंबर। देखो ये जमाना तादाद का नहीं इस्तेदाद का है।
ہم 4000 بانگڑو بیٹھے ہیں, عقل نام کی چیز کوئی نہیں. ایک بندہ بیٹھا ہے, اس کے پاس ویژن ہے اگر تو وہ ٹھیک ہے. اب 25 کروڑ چٹنے ہیں تسی, یہ 25 کروڑ پیٹ ہی ہیں, وہ بھرے نہیں جا رہے. اچھا تعداد, میں نے کیا کہا, تعداد نہیں استعداد کا, کوانٹٹی کا نہیں, یہ کوالٹی کا زمانہ ہے. دھات ہے نا, مثلا دھاتیں, کیوں کچھ دھاتیں جو ہیں جو بہت کارآمد ہیں. میں فولاد کو بہت ہائی ریٹ کرتا ہوں. امیر تیمور کا جو نام ہے, تیمور کا مطلب فولاد ہے, بہت ویلیویبل ہے. لیکن مہنگی دھاتیں تو بی بی کوئی اور ہی ہیں, کوئی سونا ہو گیا, کوئی یورینیم یا پتہ نہیں کیا, یہ اس طرح کی الائیں بلائیں, میں تو ان کے نام بھی نہیں آتے. تو یہ جو کوانٹٹی ہے, تعداد کی تو اوقات ہی کوئی نہیں رہ گئی اب. اسی طرح شجاعت کے, دلیری کے, یہ وہ پیمانے بدل چکے ہیں. ایک چپڑ کے ناتیہ اوپر سے ایک بم ڈراپ کرے, کروڑوں لوگ, سانس نہیں آنا. شجاعت, اب رچرڈ دا لائن ہارٹ یہاں لاہور میں 5 کروڑ ہو گئے. چلو میں اپنے کسی کی مثال نہیں دیتا ہوں, انہی کی لوگوں کی مثال دیتا ہوں. اوپر سے ایک ہائیڈروجن بم آئے, کدھر گئی شجاعت؟ اور نہیں, میں کہہ رہا ہوں شیر بگیار چکی پھر دے 2023, شرم ہے کرو, کوئی انسان بنو. دنیا بدل گئی ہے, تہذیب بدل گئی ہے, سوچ بدل گئی ہے, معیار بدل گئے ہیں, اوزار بدل گئے, ہتھیار بدل گئے. وہ تمہارا کھوپڑ کیوں نہیں بدلتا؟ ہاں وہ یہی اسی طرح کے لوگ ہیں. یہ جو ہمارے جو ہے نا عالم شالم ہے نا, ان کا نتیجہ دیکھ لو. اتنے عالم, اتنے مبلغ, نتیجہ دیکھو معاشرہ کیسا ہے, ختم. اتنی سی بات ہے, 4.25 کروڑ کا, 40 کروڑ کا اضافہ بھی ہو گیا. اگر نہیں تبدیل کرو گے, اپنی بنیادی تبدیلیاں نہیں لاؤ گے, تمہارا ککھ نہیں بننا, جو مرضی کر لو. حسن صاحب, اسلامی تعاون تنظیم OIC نے بھارتی شہر ایودھیا میں 5 صدی پرانی شہید کی گئی بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان اسلامی تہذیب کے نشانات کو مٹانا چاہ رہا ہے. دیکھو خان صاحبان, جب کوئی بندہ کو بنگی مارتا ہے نا تو کہتا ہے کہ پھکی جگت ہے نا, اس میں بھی جان ہونی چاہیے. وہ ایسے ہی جس طرح کی ہے اس طرح کی لج لجی, ٹٹی پجی, معذور قسم کی, سائیں قسم کی, لولوں جیسی بات کی ہے. کیا ہے ہندوستان اسلامی تہذیب پہ تری ایسی کی تیسی. ہندوستان یہ کیا ہے؟ اور بات سنو, یہ ایک مکروہ اور ناقابل فراموش اور قابل نفرت حرکت ضرور ہے, لیکن وہ بات سنو, مسجد ہوتی کیا ہے؟ مسلمان اگر مسلمان ہو تو وہ چلتی پھرتی مسجد ہوتا ہے. اور تعداد کتنی ہے ہماری؟ مسجد کیسے؟ مسلمان جہاں سجدہ کرے وہاں مسجد ہے, جو دکھائی نہیں دیتی. تو ایک چیز جس کو جو دکھائی نہیں دے رہی اس کو کیسے مارو گے؟ یہ احمقانہ سٹیٹمنٹ ہے. اسلامی تہذیب کے نشانات, وہ ایسی کی تیسی کسی کی. اسلامی تہذیب کے, اسلامی تہذیب تو خیر الحمدللہ یہ تو کہانی اور ہے, اس کے تو رہنما اور قائدی وہ چھوڑو. یہاں تو چھوٹی سے چھوٹی چیزیں پارسی بھی ہیں. چند دن پہلے میں نے مثال دی تھی اس کھتری کی جس نے کہا تھا کہ میں بابا گرو نانک کھتری تھے, انہوں نے سکھ مت میں سکھ مذہب کو ہی ختم کر دوں گا. کیا یہ اس طرح کی بات فضول نہیں کرنی چاہیے. 1 ارب 80 کروڑ مسلمان ہیں. یہ بھٹکا بہکا ہوا, ان پہ ماتم کرتا رہا علامہ اقبال بھی. ایک ٹریک پہ چڑھ جائے تو تماشا دیکھو, ٹریک پہ چڑھ جائے. 1 ارب 80 کروڑ مسلمان, اس میں سے 50 کروڑ بھی جہاں سجدہ 5 بار کرتا ہے نا دن میں, ہاں مسجد بنتی ہے, وہ چاہے اپنے کمرے میں دے رہا ہو سجدہ. کیسی فضول بات ہے. اور ایک بات بتاؤں, مودی جی, میں دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی کے سربراہ ہیں, ٹھیک ہے, مودی جی کی سب سے زیادہ چترال مجھے لگتا ہے رام جی کے ہاتھوں ہونی ہے. اے ہوش کرو,
اور تم کہاں رہتے ہو؟ کس لیول کے لوگ ہو تم؟ مسجد ٹا دے، مندر ٹا دے جو کچھ ٹیندا، دیکھ کسے دا دل نہ ٹامی، رب دلاں وچ رہندا. یہ تو صوفی شاعر ہے. صوفی گزر گئے ہوتے ہیں بہت سارے معاملات سے. اور مرے بت خانہ میں برہمن تو گاڑو. تم ہندوستان کے یا ایک خاص ذہنیت کے ہندوؤں کے وزیر اعظم ہو تو اور بات ہے. اگر تم دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی کے وزیر اعظم ہو تو اپنا رتبہ پہچانو. مسجدیں گرا کے، عمارتیں گرا کے، اس طرح نہیں ہونا. اور یہ احساس کمتری اور جہالت ہے ان کی. جہالت اس لیے، بات سنو، ہمارے اپنے لوگوں کو بھی بہت تکلیف ہوگی. یہ محمود غزنوی کو پٹتے ہیں. یہ بابر کا ایک بندہ تھا، اس نے بنائی تھی. بابر آیا تھا 1526 اور یہ ایک 2 سال بعد کو 28 کے قریب بنی. سمجھ آئی بات؟ مجھے سری لنکا اس لیے بڑا اچھا لگتا ہے. ایک مسجد بھی ہے، مندر بھی ہے، گردوارہ بھی ہے. جانے دو. آپ پوج اسی کو رہے ہیں. رنگ اپنا اپنا ہے، مطلب اپنا اپنا ہے. گاڈ آپ بھگوان کہیں، آپ ہم اللہ کہتے ہیں. تو آپ بیسیکلی، میں سب تو زیادہ رام جی نے چھترول کرنی ہے مودی صاحب دی. میرا تے ایک یقین ہے. رام کو کیا کہا تھا علامہ اقبال نے؟ امام الہند. یہ ظرف ہے ہمارے ایک شاعر کا. رام جی کو کیا کہا شاعر مشرق علامہ اقبال نے؟ امام الہند. تو وہ اس بات پہ تم اینٹیں ڈھا رہے ہو. آئی ڈونٹ نو. اسکریپ بیچ لینا ہوتا. ٹھیک ہے. کہاں ایک سجدہ ہو وہ مسجد ہے.